السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، میں ہوں سلیمان شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل خود سے خدا تک۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ایک بہترین وظیفہ بتائیں گے۔ آپ کا بلغم جس سے ختم ہو جائے گا، آپ کی کانسی ختم ہو جائے گی اس سے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہترین عمل ہے، آپ اس کو ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ یہ ایک ایسا عمل ہے کہ یہ قرآنی عمل ہے، اور قرآنی عمل بہت ہی مؤثر ہوتا ہے، اور ہم آپ کو بہترین وظائف اس پر اپلوڈ کرتے ہیں اس چینل پر۔ تو یہ ایک بہترین عمل ہے، آپ اس کو ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ آج کل سردیوں کی وجہ سے انسان کی کھانسی ہو جاتی ہے، انسان کا اس کو بلغم ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے یہ ایک بہترین عمل ہے، ایک مؤثر عمل ہے، ایک ایسا عمل ہے جو نایاب عمل ہے۔ آپ انشاءاللہ اس کو کریں، آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ کھانسی اور بلغم کے متعلق آپ کو جو بھی پرابلم ہو، اس سے انشاءاللہ وہ سارے پرابلمز ختم ہو جائیں گے، اور ساری بیماریاں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی۔ ہر وظیفے کی یہی آپ ہر وظیفے میں یہ نیت کریں کہ یہ میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہوں اس وظیفے سے، اور اللہ تعالیٰ میرا کام کرے گا، تو انشاءاللہ بہت ہی مؤثر آپ کے لیے ہوگا، آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ تو چلے چلتے ہیں، آپ کو یہ وظیفہ میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں، تو انشاءاللہ آپ اس وظیفے کو ضرور کریں۔ وشددنا ملکہ وشددنا ملکہ وآتیناہ وآتیناہ الحکمۃ وفصل الخطاب۔ یہ عمل رہا، میں یہاں پر آپ کو آپ کی آسانی کے لیے میں اس پر اعراب لگا دیتا ہوں، تو انشاءاللہ آپ کو آسانی ہوگی پڑھنے میں۔ وشددنا ملکہ وآتیناہ حکمت وفصل خطاب۔ یہی آیت ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ وشددنا ملکہ وآتیناہ الحکمۃ وفصل الخطاب۔ وشددنا ملکہ وآتیناہ الحکمۃ وفصل الخطاب۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر کسی کو کانسی ہو جائے تو یہ آیت کریمہ 21 مرتبہ سادہ نمک پر دم کر کے چٹایا جائے، تو انشاءاللہ بہت ہی مؤثر ہے، کانسی اور بلغم سے بالکل وہ نجات حاصل کر لے گا انشاءاللہ۔ آپ کو میں یہ آیت سناتا ہوں۔ وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ۔ بہت چھوٹی آیت ہے یہ،
انشاءاللہ آپ اس کا وظیفہ کریں، بہت ہی فائدہ ہوگا۔ تو آنے والی ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔